सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। बहुत सारे लोग फजीलतों से तो वाकिफ़ हैं, लेकिन माह ज़िलहिज्जा के शुरू के 10 दिनों के अंदर क्या करना चाहिए उससे वाकिफ़ियत जैसे कि हासिल होनी चाहिए वैसी नहीं है। इस वजह से जो समझ में आता है वो करने की कोशिश करते हैं। मेरी नज़र आक़ाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुबारका पर पड़ी, जिससे मैंने महसूस किया कि ये पैगाम आपकी समाअतों के हवाले करूं, शायद कि आप इस पर अमल करें और आपका अमल मेरे नामे आमाल में भी नेकियों के इजाफे का सबब बन जाए। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, सबसे पहले तो सूरह हज की जिस आयत करीमा के हिस्से की तिलावत का मैंने शर्फ हासिल किया उससे मुतालिक समात फरमाएं। रब क़दीर जल्ल जलालुहु इरशाद फरमाता है, वयज़्कुरुस्मल्लाह फ़ी अय्यामिन मालूमात, वो मुक़र्ररा दिनों में खुसूसियत के साथ अल्लाह को याद करें। ये जो फरमाया गया मुक़र्ररा दिनों में, इसकी तफसीर के अंदर मौला अली करमल्लाहु ताला वजहुल करीम, हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत हसन, हज़रत क़तादा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम, ये सब इस बात पर मुत्तफ़िक़ हैं कि अय्याम मालूमात यानी मुक़र्ररा दिनों से मुराद अशरे ज़िलहिज्जा है, यानी ज़िलहिज्जा के शुरू के 10 दिन। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, यही इमाम आज़म अबू हनीफा अलैहि रहमत व रिज़वान का मजहब भी है। यानी इन 10 दिनों में इस आयत करीमा की रोशनी में ये बात समझ में आई कि हमें अपने रब का जिक्र कसरत से करना चाहिए। इसकी तशरीह फरमाते हुए आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मकाम पर बड़ी प्यारी बात इरशाद फरमाई। रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन अय्याम में ज़िक्रुल्लाह के बारे में फरमाया, मा मिन अय्यामिन अअज़मु इंदल्लाह वला अहब्बु इलैहि मिनल अमल फ़ीहिन्ना मिन हाज़िहिल अय्यामिल अशर फ़अक्सिरू फ़ीहिन्ना मिनत तहलील वत्तकबीर वत्तहमीद। ज़िलहिज्जा के इब्तिदाई 10 दिनों की कद्र व मंजिलत से बड़ा कोई और दिन नहीं हो सकता है, और न ही इन अय्याम में की हुई नेकी से बढ़कर अल्लाह ताला को और कोई अमल पसंद है। लिहाजा इन अय्याम में ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर और अल्हम्दुलिल्लाह की कसरत करो। इन अय्याम में अल्लाह ताला की फरमा बरदारी, उसके जिक्र, रोज़ों और सदक़ातों खैरात की कसरत करे। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन 3 चीज़ों के जिक्र के बारे में फरमाया, कलिमा तैयबा के जिक्र के बारे में, और इसी के साथ साथ रब क़दीर जल्ल जलालहू की बड़ाई बयान करने के सिलसिले में, तकबीर के सिलसिले में, और इसी के साथ साथ अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल की तहमीद यानी अल्हम्दुलिल्लाह के हवाले से। अब मैं एक हदीस मुबारका बुखारी शरीफ से आपकी समाअतों के हवाले करूँ ताकि आप ये महसूस कर सकें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जल्ल जलालहू के ज़िक्र का सवाब कितना अजीम है। और अगर कोई शख्स अल्लाह का ज़िक्र ख़ास तौर पर अशरे ज़िलहिज्जा में करता है तो अल्लाह ताला उसको कितनी बरकतों से नवाजेगा, उसका अंदाज़ा आप लगाएं और इस हदीस मुबारका से उसकी अज़मत को समझने की कोशिश करें। मशहूर सहाबी रसूल हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से एक तवील हदीस बुखारी शरीफ में मौजूद है, मैं उसका तर्जमा आपकी समाअतों के हवाले करता हूँ। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला के कुछ फरिश्ते रास्तों में जिक्र करने वालों की तलाश में घूमते रहते हैं। जब वो जाकिरीन की किसी जमात को पाते हैं तो एक दूसरे को पुकारते हैं। सुभान अल्लाह, फरिश्ते एक दूसरे को पुकारते हैं और पुकार कर क्या कहते हैं, आओ अपने मकसद की तरफ, यानी मिल गए जिन्हें हम तलाश कर रहे थे। पता चला कि जब कोई अल्लाह का जिक्र कर रहा होता है तब वो तना नहीं होता, फरिश्ते भी उस जिक्र करने वालों के साथ शामिल हो जाया करते हैं। अल्लाहु अकबर। इसी के साथ फिर वो फरिश्ते जाकिरीन को अपने
میں ڈھانپ لیتے ہیں محبت و الفت کے طور پر. فرشتے ڈھانپ لیتے ہیں. یہ بخاری شریف کی حدیث میں پیش کر رہا ہوں اس کا ترجمہ. فرشتے ڈھانپ لیتے ہیں. سبحان اللہ. آپ اندازہ لگائیے معصوم فرشتے جب کسی کو اپنے پروں میں ڈھانپ لیں تو آپ کتنا سکون پائیں گے, ذکر کرنے والے کو کتنا لطف ملے گا اور کتنی اس کی طبیعت کے اندر سکون کی کیفیت پیدا ہوگی. پھر وہ اپنے رب کے دربار میں حاضر ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان سے پوچھتا ہے, حالانکہ اللہ اپنے بندوں کا حال جانتا ہے لیکن فرشتوں سے اپنے ذاکر بندوں کی تعریف سننا پسند فرماتا ہے. سبحان اللہ. اے فرشتوں تم نے میرے بندوں کو کس حال میں پایا؟ فرشتوں سے رب پوچھتا ہے. یہ فرشتے جب مولا کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں, ذکر کرنے والوں کی محفل سے پلٹتے ہیں تو رب ان فرشتوں سے پوچھتا ہے, حالانکہ میرا مولا سب جانتا ہے لیکن فرشتوں سے پوچھنے کی وجہ یہ ہے تاکہ ذکر کرنے والوں کی زبان سے جو ذکر اللہ کا کیا جا رہا ہے اس ذکر کے حوالے سے بھی سنیں اور ذاکرین کی عظمت بھی فرشتوں کے سامنے واضح ہو جائے. تو فرشتے ذاکر بندوں کی تعریف کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میرے مولا ہم ایسی محفل سے ہو کر کے آ رہے ہیں جس محفل کے اندر تیرے بندے یسبحونک ویکبرونک ویحمدونک ویمجدونک. رب تیرے بندے تیری تسبیح بیان کر رہے تھے, تیری بڑائی بیان کر رہے تھے, تیری تعریفیں بیان کر رہے تھے, تیری بزرگی بیان کر رہے تھے. اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے حل راؤنی, کیا انہوں نے مجھے دیکھا ہے؟ فرشتے عرض کرتے ہیں ما راؤ کا, نہیں مولا انہوں نے تجھے نہیں دیکھا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کیف لو راؤنی, اگر وہ مجھے دیکھ لیتے تو ان کا کیا حال ہوتا؟ فرشتے عرض کرتے ہیں اگر وہ تجھے دیکھ لیتے تو وہ اور زیادہ تیری عبادت کرتے, اور زیادہ بزرگی بیان کرتے, اور زیادہ تسبیح بیان کرتے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فما یسألون, وہ مجھ سے کیا مانگ رہے تھے؟ فرشتے عرض کرتے ہیں مولا وہ تجھ سے جنت مانگ رہے تھے. اللہ عز و جل فرماتے ہیں کیا انہوں نے جنت دیکھی ہے؟ فرشتے عرض کرتے ہیں نہیں, بقسم رب انہوں نے جنت نہیں دیکھی. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اگر وہ جنت دیکھ لیتے تو ان کا کیا حال ہوتا؟ فرشتے کہتے ہیں اگر وہ جنت دیکھ لیتے تو وہ اس کی بہت حرص کرتے, اس کے بہت طلبگار ہو جاتے اور اس کی طرف ان کی رغبت اور زیادہ ہو جاتی. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وہ کس چیز سے پناہ مانگ رہے تھے؟ فرشتے عرض کرتے ہیں من النار, جہنم کی آگ سے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کیا انہوں نے جہنم کو دیکھا ہے؟ فرشتے عرض گزار ہوتے ہیں نہیں واللہ انہوں نے اسے نہیں دیکھا. اللہ جل شانہ فرماتا ہے اگر وہ اسے دیکھ لیتے تو ان کا کیا حال ہوتا؟ فرشتے کہتے ہیں اگر وہ اسے دیکھ لیتے تو وہ اس سے مزید بھاگتے اور زیادہ ڈرتے. پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فاشہدکم انی غفرت لہم, اے فرشتوں میں تمہیں گواہ بناتا ہوں کہ میں نے ان سب کو بخش دیا. فرشتے کہتے ہیں اللہ ان میں ایک شخص تھا جو ذکر نہیں کر رہا تھا بلکہ اپنی کسی ضرورت کے لیے ان کے پاس آیا تھا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لا یشقا جلیسہم, ان کے پاس بیٹھنے والا بھی محروم نہیں رہتا. اللہ اکبر. اے رسول اعظم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دیوانوں, یہ ہے اللہ کے ذکر کا فائدہ. اور رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عشرہ ذی الحجہ میں اس کی کثرت کرو, اور ان دنوں کی عبادت, ان دنوں کی ریاضت سے بڑھ کر اللہ کے نزدیک کوئی بھی دن کی نیکیاں اتنی افضل و اعلیٰ نہیں ہیں. اور اس میں خاص طور پر رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ عز و جل کی تکبیر, تحلیل اور تحمید کا ذکر فرمایا. اب یہ تحلیل کیا ہے, تکبیر کیا ہے اور تحمید کیا ہے, اسے سمجھ لیں. وضو بے وضو آپ سے گزارش ہے عشر ذی الحجہ کے اندر لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, اور گلی کوچوں میں نکلے تو اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر یہ پڑھتے رہیں. اور الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ
یہ پڑھتے رہیں۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، اس زبان کی عظمتوں پر قربان جس زبان کو اللہ اپنے ذکر کی اجازت عطا کر دے، اور جس زبان سے بندہ اللہ کا ذکر کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس زبان کی برکت سے اس بندے کے قلوب کو اور بندے کے اذہان کو، بندے کی زندگی کو، بندے کی آخرت کو بہتر کر دیا کرتا ہے۔ اے رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں، اس لیے عشر ذی الحجہ کے اندر کثرت کے ساتھ کلمہ طیبہ پڑھیں، کثرت کے ساتھ اللہ اکبر پڑھا کریں، اور کثرت کے ساتھ الحمدللہ کہا کریں کہ یہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے۔ اللہ تعالیٰ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے صدق و طفیل ہمیں اپنے رب کے ذکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور کیا ہی خوب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ارشاد ہے کہ اللہ اکبر، صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں مجھے پتہ چل جاتا ہے جب میرا مولا مجھے یاد کرتا ہے۔ لوگوں نے پوچھا کیسے؟ تو کہتے ہیں قرآن مقدس میں رب نے فرمایا فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ، تم میرا ذکر کرو میں تمہارا چرچا کروں گا۔ تو جب میں اللہ کو یاد کرتا ہوں، زمین والوں کے درمیان میرا مولا فرشتوں کے درمیان مجھے یاد فرماتا ہے اور میرا چرچا کرتا ہے۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ اللہ بھی ہمیں یاد فرمائے، اور وہ اللہ عز و جل ہے، قادر مطلق ہے، وہ اپنے بندوں پر کرم کی نظریں فرماتا ہے، لیکن اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ عز و جل ہمارا چرچا فرشتوں کے درمیان فرمائے تو ہمیں اپنی زبان کو اللہ کے ذکر سے تر رکھنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ عشر ذی الحجہ میں ہمیں ان 3 چیزوں کی کثرت کی توفیق نصیب فرمائے۔